फ्यूडलिज्म, वो फ्यूडलिज्म जिसका रास्ता रोका था हजरत उमर ने रजी अल्लाह तआला अन्हु। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मरतबा फिर आपका होस्ट सैयद ज़रार आरिफ अपने प्रोग्राम इस्लामिक इकनॉमिक सिस्टम इज़ द ओनली सोल्यूशन फॉर द मॉडर्न वर्ल्ड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। लास्ट प्रोग्राम में हमने आपको कैपिटलिज़म के मुताल्लिक़ बताया और कैपिटलिज़म के प्रोज़ एंड कॉन्स को भी बताया, और प्रोज़ एंड कॉन्स के बाद आज हम बात करते हैं कि अल्टरनेट फिर क्या था। जब कैपिटलिज़म जो है वो इस तरह से एक्सप्लॉयटेशन की तरफ आ गया और यूरोप के अंदर बहुत ज़्यादा जो है, जब मशीनी एज में इस कैपिटलिज़म ने बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन की, तो उस एक्सप्लॉयटेशन की वजह से कुछ जो लोग थे वो बहुत रैपिडली बहुत ज़्यादा अमीर हो गए और कुछ जो थे वो बहुत गरीब और गरीब तरीन हो गए। जैसे मैंने आपको बताया भी था कि ये इनइक्वालिटी की तरफ लेके जाता है ये सिस्टम। तो वहाँ पर जो है वो उस ज़माने के जो समझें बहुत ज़्यादा जाने पहचाने और माने हुए शख्स जिसने इसके ऊपर गौर व कौस किया और अपना एक सिस्टम दिया जो कि उस एक्सप्लॉयटेशन का अपोजिट था, वो थे लेनिन। तो लेनिन ने जो काम किया वो काम तो उसने कार्ल मार्क्स के ही उस प्लेटफॉर्म पे किया जो कि कार्ल मार्क्स, और सबसे पहले तो इस काम को आप समझ लीजिए कि रॉबर्ट ओवन ने जो है वो हाईलाइट किया, फिर सेंट साइमन ने जो है वो हेनरी डी सेंट साइमन ने इसको हाईलाइट किया, कार्ल मार्क्स ने उसके ऊपर जो है वो मज़ीद एक कदगन लगाई और उसने जो कम्युनिज़म का मॉडल दिया। लेकिन फिर लेनिन ने जो है वो उसको सोशलिज़म का जिसको बानी कहा जाता है कि सोशलिज़म का बानी है, और इसने जो है वो रशिया के अंदर इसको रशिया के रेवोल्यूशन के साथ उसको मंसूब किया 1917 के अंदर। अब ये सोशलिज़म है क्या? तो जिस तरह हमने आपको बताया था कि जो कैपिटलिज़म होता है उसके अंदर प्रोडक्शन ऑफ वेल्थ, और उस वेल्थ के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले जितने भी रिसोर्सेज हैं वो फ्यू हैंड्स या जो है वो कैपिटलिस्ट के हाथ में, उसकी प्राइवेट ऑनरशिप के हाथ में होते हैं। सोशलिज़म उसके बिल्कुल बरक्स है, और ये एक पॉपुलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम है, और इसको आप समझ लीजिए पॉपुलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम एंड पॉलिटिक्स सिस्टम के साथ इंटरेक्शन है, तो जो कि पब्लिक ऑनरशिप के ऊपर बेस करता है। तो पब्लिक ऑनरशिप क्या है कि इसको आप कलेक्टिव या कॉमन ऑनरशिप भी समझ लीजिए। तो हम इसको अगर इसको एक आम अल्फाज में जो है वो इसकी डेफिनेशन लेते हैं तो सोशलिज्म इज़ अ पॉपुलिस्ट इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल बेस्ड ऑन पब्लिक ऑनरशिप which is also known as collective or common ownership of the means of production. Those means include the machinery, tool, factories and used to produce goods that aim to directly satisfy human needs. यानी वो तमाम की तमाम चीज़ें, मादा हो या सर्विसेज हो, वो तमाम की तमाम चीज़ें जो है वो अंडर द कंट्रोल, और वो किसके लिए होती हैं? वो पब्लिक के लिए होती है, लेकिन वो गवर्नेंस जो है वो कंट्रोल करती है, वो सबकी होती हैं और किसी एक की नहीं होती। तो अब इसी से आप ये समझ लीजिए इसकी जो अर्ली फॉर्मेशन है सोशलिज्म की वो कम्युनिज्म है। तो कम्युनिज्म एंड सोशलिज्म आर अम्ब्रेला टर्म। तो अमूमन एक आम जनरल इस्तिलाह के अंदर लोग लेते हैं तो वो कम्युनिज्म को और सोशलिज्म को एक साथ ही मिला देते हैं। तो क्योंकि बेस वही है इसलिए बात जो है वो वहीं से की जा रही है। तो चूँकि 1848 में कार्ल मार्क्स ने और फ्रेडरिक एंगल्स ने जो है वो ये थ्योरी जो है वो ये कम्युनिज्म थ्योरी पेश की थी। तो टू विंग स्कूल्स ऑफ इकोनॉमिक्स थॉट्स हैं। कैपिटलिज्म का ये अपोजिट है जो कि जैसे कि मैंने आपको बताया। तो इसके ऊपर ये कार्ल मार्क्स की बेसिस के ऊपर जो है ये सोशलिज्म को तरतीब दिया, जैसे मैंने आपको बता चुका हूँ कि लेनिन ने जो है वो इसकी बुनियाद डाली और उसको इसका बानी भी कहा जाता है। तो प्योरली जो सोशलिस्टिक सिस्टम है या सोशलिस्ट सिस्टम है उसमें जो है वो जितने भी लीगल प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन डिसीजंस होते हैं ना वेल्थ एंड सर्विसेज के, वो गवर्नमेंट के हाथ में होते हैं। वो किसी इंडिविजुअल के हाथ में नहीं होते, स्टेट के हाथ में होते हैं। यानी किसी भी इंडिविजुअल को जो ज़रूरियात ज़िंदगी चाहिए हो या ज़रूरियात उसकी होती हैं, चाहे वो फूड से लेकर के उसकी हेल्थ केयर तक भी जो है ना उसकी डिसीजन मेकिंग जो है गवर्नमेंट के हाथ में होती है। और गवर्नमेंट ही जो है वो हर बंदे की आउटपुट को डिटरमिन करेगी और वैल्यू करेगी।
اس کا پرائسنگ لیول بھی جو ہے وہ گورنمنٹ کے ہاتھ میں ہوتا ہے تمام گڈس اینڈ سروسز کا ڈٹرمن کرنے کا. اس سے وہ ایکویلٹی پیدا کرتے ہیں, جو کہ مطلب ایک طرح سے اگر اسلامک پوائنٹ آف ویو سے میں بتاؤں تو دیکھیں اللہ رب العزت نے بھی کسی کو دے کر بھی آزمایا, کسی کو لے کر بھی آزمایا, لیکن یہاں پہ جو سوشلزم ہے وہ بالکل ایک کانٹراسٹ ہے کیپٹلزم کا. تو یہ دیکھ لیجئے کہ جب بھی کبھی کوئی استحصال یا جسے کہتے ہیں نا ایکسپلائٹیشن ہوتی ہے, تو اس کے نتیجے میں جو ریورس آتا ہے یا اس کے نتیجے میں جو ایجیٹیشن آتی ہے, تو وہ جو ریولوشن یا ارتقاء جو آتا ہے نا, وہ پھر انقلاب جو آتا ہے وہ پھر حق کو بھی ڈینائی کر جاتا ہے, اور پھر وہ ایسے رولز یا ریگولیشنز بناتا ہے کہ جو کہ کسی بھی طور پر فطرت سے جو ہے وہ بالکل کانٹراڈکٹ کر رہے ہوتے ہیں. سوشلسٹ contend that shared ownership of resources and central planning provides a more equal distribution of goods and services and a more equitable society. یعنی یہ اس کا نعرہ ہوتا ہے کہ یہ گڈس اینڈ سروسز کی جو ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے وہ اس انداز میں کرتا ہے کہ ایک ایکویٹیبل سوسائٹی کے قیام کو یہ عمل میں لائے. تو سوشلزم جو ہے وہ اکنامیکل پولیٹیکل سسٹم سے کچھ کی فیکٹرز میں آپ کو بتا دے رہا ہوں جو کی ٹیک اویز اس کے ہیں, کہ اکنامیکل پولیٹیکل سسٹم ہے جو کہ پبلک آنرشپ پہ بیس کرتا ہے, یعنی مینس آف پروڈکشن جو ہوتے ہیں وہ پبلک آنرشپ کے ساتھ ایسوسیٹ کر دیے جاتے ہیں. آل لیگل پروڈکشن اینڈ ڈسٹریبیوشن ڈیسیجنز جو ہوتے ہیں وہ گورنمنٹ کرتی ہے ان اے سوشلسٹ سسٹم. سوشلسٹ سسٹم ترتیب دیا جاتا ہے, اس کے مطابق وہ جو ہے وہ کرتی ہے. تو گورنمنٹ جو ہے وہ ڈٹرمن کرتی ہے کہ کس کی کیا آؤٹ پٹ ہے اور کس کی پرائسنگ لیول کیا ڈٹرمن کرنا ہے. سوشلسٹک سوسائٹی کے اندر جو شہری ہوتے ہیں وہ ریلائی آن دا گورنمنٹ آن ایوری تھنگ, یعنی فوڈ سے لے کے ہیلتھ کیئر تک ہر چیز کے اوپر جو لوگوں کا جو انحصار ہوتا ہے وہ گورنمنٹ کے اوپر ہوتا ہے. گورنمنٹ اگر پے بیک کر رہی ہے تو ویل, اگر وہ نہیں پے بیک کر رہی ہے تو پھر اس کے اندر بھی ایک طرح سے وہ جب آگے جائیں گے تو ہم پڑھیں گے کہ اس کے کونس میں کیا آتا ہے کہ وہ بھی ایک طرح سے مونوپلی جو ہے وہ اپنی بنا لیتے ہیں. Proponents of socialism believes that it leads to a more equal distribution of goods and services and more equitable society. یعنی یہ اس کا ہوتا ہے کہ پروپوننٹس کے ایسا لگتا ہے کہ سوشل سسٹم کے اندر گڈس اینڈ سروسز کی ایکول ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہوتی ہے. ایگزامپلس آف سوشلسٹ کنٹریز کے اندر جو ہے سوویت یونین جو تھا وہ یہ سوویت یونین سے اب تو آج رشیا بن گیا اور یہی اس کے خاتمے کی وجہ بھی بنی. کیوبا, چائنا, وینزویلا, سوشلسٹ آئیڈیلز, اور وینزویلا کی بھی حالت آج آپ دیکھیے کیا ہے, وہ اسی وجہ سے تباہ ہوئی. چائنا نے بہت اچھے طریقے سے اپنے آپ کو ٹرانسفارم کیا اور وہ سوشلسٹ کنٹری سے آہستہ آہستہ وہ کنٹرولڈ کیپٹلزم کی طرف چلے گئے. 50 سال کا عرصہ لگا اس کام میں. سوشلسٹ آئیڈیلز انکلوڈ پروڈکشن فار یوز رادر دین فار پروفٹ. یہ ہے کہ ان کو جتنی ضرورت ہے معاشرے کے لیے اتنی پیداوار ہوگی, تو جو پیداوار کی سطح کا اندازہ جو ہے وہ پروفیٹیبلٹی کے اوپر نہیں لگایا جائے گا, نہ پروفٹ ارننگ کے لیے لگایا جائے گا, بلکہ لوگوں کی ضروریات کو یکجا کر کے اس ڈیمانڈ کو کوپ اپ کرنے کے لیے سپلائی کی پروڈکشن کو مطلب سپلائی کے پارٹ بنائے. ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ اینڈ مٹیریل ریسورسز امنگ آل پیپل. نو مور کمپیٹیٹو بائنگ. اب یہ چیز جب ہوتی ہے کہ گورنمنٹ ڈٹرمن کرتی ہے کس کو کتنا ملنا ہے, کیا ملنا ہے, اور ہر ایک کے ساتھ ایکویلٹی رکھی جائے, تو پھر جو گڈس اینڈ سروسز ہیں اس کے اندر کہیں کمپٹیشن نہیں پیدا ہوتا اور کمپٹیٹیو انوائرمنٹ بھی جنم نہیں لیتا. تو اسی لیے فری ایکسیس ٹو گڈس اینڈ سروسز جو ہے وہ مارکیٹ میں نہیں نظر آتا. کیپٹلزم ود اٹس بلیف ان پرائیویٹ اونرشپ اینڈ دا گولز ٹو میکسیمائز پروفٹ اسٹینڈز ان کنٹراسٹ ٹو سوشلزم. یہی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ بالکل ایک دوسرے کا کنٹراسٹ ہے. تو کیپٹلزم کا کنٹراسٹ سوشلزم اور سوشلزم کا کنٹراسٹ کیپٹلزم. While socialism and capitalism seem diametrically opposed, most capitalist economies today have some socialist aspects. یہ آج آپ کو نظر بھی آتا ہے کہ جہاں پہ میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ کیپٹلزم تو پوری دنیا کے اندر کیپٹلزم ان آئسولیشن پریویل نہیں کر رہا, اسی طرح پوری دنیا میں ان آئسولیشن سوشلزم بھی پریویل نہیں کر رہا. تو اگر کسی ملک میں جہاں کیپٹلزم ہے وہاں کچھ سیکٹرز پہ اور سیگمنٹس پہ وہاں پہ سوشلزم بھی موجود ہے جہاں گورنمنٹ انٹروین کرتی ہے اور اپنی ریٹ کو قائم کرتی. تو میں نے آپ کو یہ بتا دیا تھا کہ جو سوشلزم ہے وہ اپوزٹ ہے اس کیپٹلزم, اور انڈیویجولزم کی جو لبرٹی ہے نا, لبرلزم کو ختم کرتا ہے یہ,
کیونکہ وہ لبرلزم جو کہ ایبیوز یا ایکسپلائٹیشن کا باعث بنتے ہیں اور نیگیٹو ایکسپلائٹیشن، تو اس کو یہ ختم کرتا ہے۔ تو 18 to 19 سینچریز کا جو ارلی پیریڈ تھا اس کے اندر جو ہے وہ یورپین کنٹریز کے اندر چونکہ انڈسٹریلسٹ پروڈکشن اینڈ کمپاؤنڈ اکنامک گروتھ جو ہے بہت تیزی سے بڑھی تھی، تو کچھ لوگ بہت امیر ہو گئے اور کچھ لوگ بہت غریب ہو گئے، تو اس لیے جو ہے نا سوشل کنسرنس کے اوپر پھر سوشلزم کے اوپر جو ہے وہ زور دیا گیا کہ ان ایکویلٹی کو ختم کیا جائے اور انکم کو جو ہے وہ ایکویلٹی کے زونز میں لایا جائے۔ جو موسٹ فیمس سوشلسٹ آئے اس میں رابرٹ اوون ہے، ہنری ڈی سینٹ سائمن ہے، کارل مارکس ہیں، اور پھر آخر میں جو ولیڈیمر لینن ہیں، جنہوں نے جو ہے وہ ایکسپاؤنڈ دا آئیڈیاز آف ارلیئر سوشلسٹ اینڈ ہیلپ برنگنگ سوشلسٹ پلاننگ ٹو دا نیشنل لیول آفٹر 1917 ان دا بلوشوک ریولوشن ان رشیا۔ اس کے کچھ فیلیئرز بھی ہیں، اور یہی فیلیئرز جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سوویت یونین کے بھی فیلیئر کا باعث بنے تھے، اسی طرح سے ماؤ زیدان کے جو چائنیز رولرشپ تھی اس کی بھی طرح سے 20th سینچری کے اندر اس کو بھی ڈاؤن فال تو آیا، لیکن انہوں نے ٹرانسفارم کر لیا۔ تو اس کے ایڈوانٹیجز ہیں اور ڈس ایڈوانٹیجز جس کی ہم آگے پھر بات، تو اس کو ہم یہ سمجھ لیں کہ کمیونزم کیپٹلزم ایک ایکسٹریم ہے اور اس کا دوسرا ایکسٹریم جو ہے وہ کمیونزم ہے، تو سوشلزم جو ہے وہ ٹرانسفارمیشن ہے جو کیپٹلزم سے کمیونزم کی طرف یا کمیونزم سے کیپٹلزم کی طرف جاتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا